بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کے نام سے جو نہایت رحم کرنے والا ہے. دعا: اے اللہ ہمارے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما اور ہمارا ایمان پہ خاتمہ فرما. جو لوگ جو میری بہن میرے بھائی سن رہے ہیں ان کو بھی عمل کرنے کی توفیق عطا فرما, عمل میں ہمت کرنے کی توفیق عطا فرما, ان کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے اور ایمان پہ خاتمہ فرما دے. آمین ثم آمین. میرے پیارے بہنوں اور بھائیوں, میں نے جو پہلی ویڈیو بنائی حضرات کی حقیقت کے بارے میں, آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ نے اس کو لائک کیا, شیئر کیا اور میرے چینل کو سبسکرائب کیا. مجھے بہت خوشی ہے کہ آپ لوگ میری باتوں کو سمجھ بھی رہے ہیں, اچھے کمنٹس بھی کر رہے ہیں, اور تہے دل سے آپ کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر رہے ہیں. جی, ایک اور گزارش کروں گی. میری ایک بہت پیاری جو مجھے کمنٹس کرتی ہیں, ان کا نام شیبا ہے, تو ان سے کہوں گی حضرات کا چینل سٹارٹ کر دیا گیا ہے, آپ آئیں اور حضرات کے چینل پر. تو جو ٹیچر عائشہ یا جو میں سکھا رہی ہوں تو وہ لازمن دیکھیں, سنیں اور اس پہ عمل کریں. وہ میری بہن بہت پریشان تھی تو میں نے کہا تھا کہ جب میں چینل سٹارٹ کروں گی تو انشاءاللہ آپ کو بھی بتا دوں گی. تو جن جن بھائیوں نے مجھ سے گزارش کی تھی آپ حضرات کے چینل پہ بھی آئیں اور انشاءاللہ حضرات کے بارے میں اچھی چیزیں آپ کو ملیں گی, اچھا کرنے کو ملے گا. آپ حضرات کرنا سیکھیں, جیسے جیسے بتایا جا رہا ہے ویسے ویسے کریں انشاءاللہ, اللہ کے حکم سے حضرات آپ کرنا سیکھ لیں. میری پہلی ویڈیو حضرات کی حقیقت کے بارے میں تھی, تو اب جو ویڈیو میں آپ بنانے جا رہی ہوں وہ حضرات کا عقیدہ ہے. دیکھیں دوستوں, بہت سی شکایتیں آئیں, بہت سی باتیں کہیں, ہم کیا کریں, ہم ایسے کریں ایسے کریں, یہ ہم تب عمل شروع کیا ہے لیکن ہمیں تو کچھ وفاق نہیں ہو رہا. دیکھیں اکثر لوگوں کا یہ ہوتا ہے کہ ناکامی کا ذکر کرتے رہتے ہیں, تعویذات کرتے ہیں, عملیات پڑھتے ہیں اور بعد میں شکایت کرتے ہیں کہ ہمارا کام نہیں ہوا, فلاں عمل میں کامیابی نہیں ہوئی, اپنی کوتاہی اور خامی ان کو نظر نہیں آ رہی ہوتی, یہ ذکر نہیں کرتے. یہ بات غلط ہے کہ عامل جو ہے وہ آپ کو غلط بتا رہا ہے, نہیں وہ بالکل ٹھیک, کیونکہ اس نے تو عمل کیا ہوتا ہے نا, ہم نے یہ عمل کیا تو ہم آپ کو بتا رہے ہیں. میرے مدرسے والوں نے عمل اگر آپ کو بھیجا ہے, یہ بتایا ہے, تو یہ ہم اس کے اوپر فوکس کر کے تو پھر آپ تک پہنچایا ہے, اور اسی لیے آسان عمل اس لیے بتا رہے ہیں تاکہ آپ کے ذریعے سمجھ پریشانی نہ ہو. تو بہتر یہی ہے کہ بجائے ہماری غلطیاں نکالنے کے آپ خود دیکھیں کہ آپ کہاں سے غلطی کر رہے ہیں, کہاں سے کوتاہی کر رہے ہیں. کم از کم حاضرات کرتے وقت کم از کم تین چلے کا ہونا لازمی ہوتا ہے. اگر ایک میں فرق نہیں پڑتا, اگر دوسرے میں پڑ جائے گا, دوسرے میں تو تیسرے میں پڑ جائے گا. اور پھر آنے والی ویڈیو میں انشاءاللہ آپ کو میں کیا تعویذ دوں گی, ٹھیک ہے, وہ اسکرین کے اوپر چل رہا ہوگا. وہ آپ نے ایسے ہی اتار کے پینسل سے اپنی کالے مارکر سے آپ نے لکھ لینا ہے, اور اس کو جس طرح بتایا جائے گا اس طرح اس کو کورے چراغ کے اندر آپ جلا دیجیے گا. انشاءاللہ اللہ کے حکم سے بفضل اللہ تو وہ کھل حاضرات جہاں سے تمام کھل جائیں گی اور آپ کو اس قسم کی کوئی پریشانی نہیں ہوگی. میرے سے جتنا ہو سکا, جتنی اچھی حاضرات, جتنی آسانیاں بھی ہوئیں میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی, لیکن دل تھوڑا نہ کریں. میں نے پہلے کہا تھا کہ قوت کی ضرورت ہے, یکسوئی کی ضرورت ہے, غور سے دیکھنے کی ضرورت ہے, ہر چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے, ٹھیک ہے. اکثر دفعہ آنکھوں کا ایسا پردہ سخت ہوتا ہے کہ حضرات نظر نہیں آ رہے ہوتے, لیکن وہ بھی آہستہ آہستہ کھل جاتے ہیں. محنتیں رنگ لاتی ہیں. جب ہم کوئی بھی کام کرتے ہیں, محنت کرتے ہیں, تو اللہ کے حکم سے اللہ تعالیٰ ہماری مدد کرتے ہیں. حضرات قرآنی علم سے ہے تو اللہ کیوں نہیں مدد کریں گے. انشاءاللہ ہمت نہ ہاریں, اپنا عمل جاری رکھیں. مجھے بہت دکھ سے کہنا پڑتا ہے کہ
آپ ہمت کرنے سے پہلے ہی کمنٹس کر رہے ہیں کہ ایسا ہو رہا ہے ایسا ہو رہا ہے، نہیں غلط بات، پہلے آپ ایک دفعہ کریں، اگر حاضرات ہو جاتی تو سوچیں آپ کتنے خوش قسمت ہیں، اور اگر نہیں ہوتی تو اس سے اگلی ویڈیو تو دیکھیں، آپ پہلے میرے چینل کی ویڈیو تمام دیکھیں پھر حاضرات اسٹارٹ کریں تاکہ آپ کو بالکل آسانی ہو۔ میں نیچے نمبر دے کر آپ کو ویڈیو دے رہی ہوں کہ میری پہلی ویڈیو یہ ہے، دوسری یہ ہے، تیسری یہ ہے، چوتھی یہ، تاکہ آپ شروع سے دیکھیں تاکہ آپ ساری بات کا پتہ ہو۔ اگر میں آپ کو عامل کی تربیت دے رہی ہوں یا آمنہ کی تربیت دے رہی ہوں اپنے بہن بھائیوں کو، تو اس کو دیکھیں غور سے کہ میں کیا بتا رہی ہوں، پھر اگر حاضرات نہ ہوتے تو پھر مجھے بتائیے۔ عامل کی غلطی نہیں ہوتی، امنا کی غلطی نہیں ہوتی، انسان جو کر رہے ہوتے ہیں یا جو جیسے پیر ہوتا ہے، مرید ہوتا ہے، مرید کی غلطی ہوتی ہے۔ آسان لفظوں میں سمجھا دیتی ہوں، اپنے عمل کی طرف فوکس کریں، انشاءاللہ حاضرات ضرور ہوں گے۔ دیکھیں اب اپنی کوتاہی خامی کا ذکر تو کرتے نہیں بعض لوگ، بلکہ عامل اور جو بتانے والا ہے اسی کو بدنام کرتے رہتے ہیں۔ یہ وہی لوگ ہیں جو عقیدے میں کمزور ہوتے ہیں، اعتقاد ایک جادو ہے بلکہ ایک تلسم کی طرح ہے۔ اگر آپ اعتماد عقیدہ رکھتے ہیں تو ایک تلسم کی طرح ہے، ٹھیک ہے۔ ایک بزرگ تھے، ایک واقعہ سناتے ہیں، ایک بزرگ تھے، وہ ان کا جو آگے چاہنے والا تھا تو وہ ان کا نام لے کے نا تو پانی کے اوپر چلتا تھا، تو لوگ اس کو دیکھ کے بہت خوش ہوتے تھے۔ تو بزرگوں نے کیا کیا، ایک پتھر اٹھایا اور اس دریا میں پھینک دیا۔ تو وہ جو آدمی تھا جو اس عقیدے سے، ان بزرگوں کے نام سے وہ اس دریا پہ تیرتا تھا، تو وہ پانی میں ڈوب گیا۔ تو جب اس کو باہر نکالا گیا، ٹھیک ہے، جب اس کو باہر نکالا گیا نا، تو انہوں نے کہا کہ اب تم کیوں ڈوب گئے، اس شخص کو کہا۔ تو اس نے عرض کیا کہ آپ تو میرے بڑے ہیں، جو چیز آپ کی ہوگی یا جو چیز آپ نے بتائی ہوگی یا جس پہ آپ نہیں چاہتے ہوں گے، میرا عقیدہ مضبوط تھا، میں آپ کے نام سے چلا تھا۔ جس وقت آپ نے سوچا کہ یہ غلط کار ہے تو آپ نے اس میں پتھر ڈالا اور میں ڈوب گیا، ٹھیک ہے۔ یہ چیز ہوتی ہے عقیدہ، ٹھیک ہے۔ اس کو پتہ لگ گیا کہ میرے بزرگ مجھ سے ناراض ہوئے ہیں، تو یہ میں انہی کی فضیلت سے، اللہ کے کرم سے چل رہا تھا، تو آج میں ڈوب گیا۔ عقیدے کو ہمیشہ تہے دل سے اپنے قبول کریں اور انشاءاللہ حاضرات کریں، انشاءاللہ اللہ کے حکم سے ضرور کریں۔ اور شیبہ بہن آپ لازمن کریں، آپ نے جو مجھ سے کہا تھا کہ پریشانی ہے، تو انشاءاللہ میری اتنی ساری حاضرات کی ویڈیو آئیں گی، آپ جو ان سے مرضی حاضرات کریں، پہلے حاضرات کرنا سیکھیں، پھر جتنی مرضی بلندی حاصل کریں۔ اور جو جو بھائی مجھے کمنٹس میں بھی کہا ہے کہ آپ کو چینل کا بتا دیں، تو وہ میرے چینل پہ آ جائیں۔ میرے آن لائن قرآن اکیڈمی ٹیچر عائشہ کے نام سے چینل ہے، انشاءاللہ اس کا یو آر ایل میں آپ کو ڈسکرپشن میں دے دوں گی، آپ وہاں سے میرے چینل پر آ سکتے ہیں۔ عقیدے کے بارے میں بہت اچھے طریقے سے میں نے آپ کو سمجھا دیا ہے، ٹھیک ہے۔ ہمیشہ یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ ان لوگوں کی مدد کرتا ہے جو اپنی مدد خود کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس میں ہم آپ کا ساتھ دیں گے، ہم کوشش کریں گے جب بھی آپ کوئی عمل شروع کریں تو ہمارے جو بڑے ہیں، جو میرے مجھ سے بھی بڑے ہیں، وہ آپ کے پیچھے ہاتھ رکھیں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کے دلوں میں عقیدے کا نور ہوا، پختہ دلی ہوئے، تو حاضرات تو کیا جنات، پری، حمزان، ہر چیز کو آپ دیکھ سکیں گے۔ سچا عقیدہ رکھنا، اپنے سچے عقیدے والے ہی کامیاب ہوتے ہیں، اور نہ ہی ان کو کبھی بھی ناکامی نہ ہوتی۔ لہذا عمل میں اعتقاد، بھروسہ، عقیدے کا ہونا لازمن شرط ہے، ورنہ عمل کرنا آپ کا بیکار ہے، کوئی فائدہ نہیں آپ کا عمل کرنے کا۔ یہ نہ دیکھیں کہ عمل غلط ہے، یہ نہ دیکھیں تعویذات غلط ہیں، نہیں، ہر چیز ایک زیرو ہے، نمبر ون پہ ہے، اس کا اوپر سے کوئی پوائنٹ کم نہیں ہے۔ جیسے 100 میں سے 10 پوائنٹ کم ہوں گے، نہیں، 100 سے ایک پوائنٹ زیادہ ہی ہے۔ آپ عمل کو سمجھیں مکمل طریقے سے، ایک سے لے کے اینڈ تک ویڈیو بنائی جائے گی، نمبر دیے جائیں گے، اوپر والی ویڈیو دیکھیں، اپنا ارادہ مضبوط کریں، اعتقاد مضبوط کریں، یکسوئی، قوت ارادی۔ آنے والی میری ویڈیو قوت ارادی کے اوپر ہی ہوگی، آپ کو ایک چھوٹی سی آیات بتاؤں گی، اس سے آپ کا دل اتنا مضبوط ہوگا، اتنا مضبوط ہوگا کہ جنات بھی آپ کے سامنے کھڑے ہوں گے نا، اللہ کے حکم سے، بشرطے اللہ کے حکم سے، آپ ان کو ان سے ڈریں گے۔ جنات تب ڈراتے ہیں جب ہم ان سے ڈرتے ہیں،
تب نہیں ڈراتے جب ہم ان سے پیار کرتے ہیں، جب ہم ان سے نہیں ڈرتے تو ہمیں کبھی بھی نہیں ڈراتے، ہمیں صرف وہ جنان ڈراتے ہیں، ایک تو وہ مسلمان نہیں ہوں گے اور دوسرا وہ جو ڈرے گا ان کو ڈرائیں گے، جو ان سے پیار کرے گا یا ان کو اپنا بہن بھائی سمجھیں گے یا دوست سمجھیں گے، یہ کچھ بھی نہیں کہیں گے۔ اسی کے ساتھ میں جو ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے، مجھے اجازت دیں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور میرا چینل آن لائن قرآن اکیڈمی ہی ٹیچر عائشہ کے نام سے ہے، نیچے ڈسکرپشن میں اس کا لنک ہوگا، آپ وہاں پر آئیں، اور جتنی بھی حاضر کی وہاں پر ویڈیو وہاں پر بھی پوسٹ کی جائے گی اور کچھ میں یہاں پر بھی کروں گی ان شاء اللہ۔ جیسے یہ قاری صاحب کا چینل ہے، یہ عملیات کا، تو یہ جیسے وہ آئیں گے سعودی عرب سے تو وہ سنبھال لیں گے۔ اس کے ساتھ مجھے اجازت دیں، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور جو اگر سمجھ نہیں آتی تو پلیز کمنٹس باکس میں فوراً کمنٹس کریں، فوراً جواب دیجیے گا، کوئی ایسی بات ہے جس کا جواب نہیں ہے، غلط کمنٹس تو کرنے والا تو دور رہے ویڈیو سے، جنہیں اور غلط کمنٹس کرنے والا یا قرآن کو جھٹلانے والا، آیاتوں کو جھٹلانے والا، وہ کافر ہے، وہ ظالم ہے، ٹھیک ہے۔ آپ جو اچھے لوگ جو کرنا چاہتے ہیں علم، ان میں اضافہ کرنا چاہتے ہیں، ان کی ویڈیو بھی آئیں، میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، بہت بہت مہربانی ہوگی۔ اگر میں اتنی محنت سے ویڈیو بناتی ہوں تو کم از کم سبسکرائب آپ کا بننا پڑتا ہے، بیل آئیکون ہے، باقاعدہ تفصیل سے بتایا جا رہا ہے کہ بیل آئیکون پہ بٹن کلک کریں، آپ سبسکرائب ہو، جتنی میری حاضرات کی پہلی سب سے پہلے آپ ہی لوگوں کو پہنچ جائے گی، جن جن لوگوں نے سبسکرائب کیا ہوگا، جن جن لوگوں نے بیل آئیکون آن کیا ہوگا، فوراً ویڈیو جو ہے تمام آپ کے پاس پہنچ جائے کرے گی، ٹھیک ہے۔ آپ لازم اس کو آن کریں، شیئر کریں تاکہ اوروں کو پتہ لگے، تاکہ گروپ بن، گروپ بن کے جو کام کیا جائے گا انشاءاللہ اللہ کے حکم سے بہت کامیاب ہوں گے۔ حاضرہ تو گیا ہر چیز میں، بشرطے حکم اللہ اور عقیدہ مضبوط، یکسوئی دل مضبوط، انشاءاللہ۔ اس کے ساتھ اجازت دے اپنی ٹیچر عائشہ کو، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، کوئی بات نہیں سمجھ آتی، نیچے کمنٹس باکس ہے وہاں پر آپ کریں، فوراً جواب دیا جائے گا، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ اگر آپ یہ ویڈیو یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارا چینل سبسکرائب کریں تاکہ ہماری تمام نئی آنے والی ویڈیوز آپ بآسانی دیکھ سکیں، شکریہ۔